बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम और दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज गुजरात में एक और अफसोसनाक वाक़या पेश आया कि जलालपुर जट्टा म्यूनसिपल कमेटी के फ़ाइनेंस अफसर को ज़दोकोब किया गया दफ्तर में, उन पर पिस्तौल तानी गई और उनको बुरी तरह से बालों से पकड़कर घसीटा गया। और इस वाक़े की एफ़आईआर थाना सिटी जलालपुर जट्टा में दर्ज हो चुकी है। वीलॉग में आपको पहले हम तफसील बता दें कि आज थाना सिटी जलालपुर जट्टा में मुकदमा नंबर 297/21 दर्ज किया गया है और इसके मुद्दई हैं अली हसन वल जुल्फ़कार अली, जो कि गुजरात के रिहायशी हैं। एफ़आईआर में उनका जो मुद्दा है वो ये है कि वो म्यूनसिपल कमेटी जलालपुर जट्टा में मसरूफ़ अमल थे और उनको जो चेयरमैन था उसके इमा पर उसके गुंडों ने, उनके नाम भी दर्ज किए गए हैं एफ़आईआर में, कि उन्होंने मुझे दफ्तर की बलाई मंजिल से पकड़कर घसीटा, मुझे ज़दोकोब किया, मुझ पर पिस्तौल तान ली और बाकायदा तौर पर बुलेट भी मारा और गोली जो थी वो निकल गई चैम्बर से। तो उनका ये कहना था कि उन्होंने सब कुछ ये किया और मुझे कहा कि तुम चेयरमैन के कहने पर दस्तखत क्यों नहीं करते, जहाँ वो कहता है वो तुम्हारा अफसर है, तुम दस्तखत क्यों नहीं करते। उस वक्त जबकि उसको फाइनेंस अफसर को ज़दोकोब किया जा रहा था और वो शदीद खौफ और हरासगी के आलम में थे, उन्होंने अपने जो अथॉरिटीज़ हैं, अपने सीनियर हैं, उनके अफसरान, उनको उन्होंने जो अपना ऑडियो मैसेज भिजवाए हैं वो भी इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हैं और आपको हम सुनवाते हैं कि किस कदर खौफ के आलम में उस वक्त जो गुज़र रही थी फाइनेंस अफसर पर, अली हसन पर। आइए उनका पहले आप वो ऑडियो मैसेज सुनिए जो उन्होंने अपनी हायर अथॉरिटीज़ को भेजा है जिस वक्त उनके साथ ये बहेमाना तशद्दुद किया जा रहा था। अस्सलाम वालेकुम सर, मैं MOF म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन सर, मैं अपने ऑफिस से आ रहा बात कर सर। ऊपर आ गए हैं चेयरमैन साहब के कुछ गुंडे आए हैं सर, उन्होंने मुझे कमरे में बंद करके मारा है सर। एक ने पिस्टल भी मेरे ऊपर तान ली है तो सर, इतना मारा है उन्होंने, मुझे घसीटा भी है। नाज़रीन, आपने सुना इस ऑडियो मैसेज में कि म्यूनसिपल कमेटी जलालपुर जट्टा के फाइनेंस अफसर अली हसन वो रोते हुए, गिरियाजारी करते हुए अपने अफसरान को ये इतला दे रहे हैं कि चेयरमैन के गुंडे जो हैं वो आ चुके हैं, मुझ पर उन्होंने पिस्टल तान ली है और मुझे बालों से पकड़कर खींच रहे हैं और मुझे बुरी तरह उन्होंने मारा है। एक और ऑडियो मैसेज है, उसको भी सुनिए ज़रा कि उसमें आगे चलकर वो इसकी वजह क्या बता रहे हैं। मैंने उनकी इतनी रिक्वेस्ट की है कि ये ना करें, ये आप गलत कर रहे हैं, आप जैसे कहते हैं मैं कर देता हूँ। वो कहते हैं चेयरमैन जिधर कहता है वहाँ पे साइन तुमने करने हैं, तुमने आगे से कोई बात नहीं करनी। सर ये कोई तरीकाकार नहीं है ये सर, इस तरह सर थ्रेट करके सर ये काम करवाते हैं इधर। इसीलिए सर मैंने पहले भी 14 दिन इसीलिए छुट्टी ले ली थी। नाज़रीन, आपने म्यूनसिपल कमेटी जलालपुर जट्टा के फाइनेंस अफसर अली हसन का दूसरा ऑडियो मैसेज सुना जो उन्होंने अपने अफसरान बाला को उस वक्त भिजवाया जबकि उनको मुबैना तौर पर उनके दफ्तर में आकर मुसल्ला अफराद शदीद तशद्दुद का निशाना बना रहे थे। और इस ऑडियो मैसेज में उन्होंने वजह बयान की अपने अफसरान को कि ये चेयरमैन मुझे अक्सर मजबूर करते हैं कि मैं कुछ कागजात हैं या कुछ ऐसे मामलात हैं जो उनके कहने पे करूं, और मेरे इनकार पर उन्होंने आज ये मुसल्ला गुंडे मेरे दफ्तर भिजवाए और मुझे ज़दोकोब का निशाना बनवाया। और इस ऑडियो मैसेज में साफ आप सुन सकते हैं कि अली हसन जो है वो अपने अफसरान को बता रहे हैं कि इससे पहले भी ऐसा होता रहा है और वो इससे गुरेज के लिए, तसादम से बचने के लिए वो 14 दिन की छुट्टी पर चले गए थे, लेकिन अब दोबारा उनके साथ यही सिलसिला शुरू कर दिया गया। आपने ये ऑडियो मैसेज सुन लिए हैं नाजरीन। और FIR जो है वो 297/21 दर्ज की गई है थाना सिटी जलालपुर जट्टा में और इसमें मुद्दई मुकदमा अली हसन वल जुल्फ़कार अली अपना मौक़िफ़ ये बताते हैं कि वो दिन को 3 बजे तकरीबन म्यूनसिपल कमेटी जलालपुर जट्टा में अपने फ़राइज़ मनसबी सर अंजाम दे रहे थे कि उनको चीफ़ अफसर जो बल्दिया हैं जलालपुर जट्टा, असरार अहमद चट्ठा, उन्होंने अपने दफ्तर बुलवाया किसी काम से। मैं उनकी बात सुनकर वापस अपने दफ्तर आने के लिए निकल रहा था तो ऊपर बलाई मंजिल में उनका गालबन दफ्तर होगा, तो वहाँ 2 मुसल्ला अफराद उनके नाम उन्होंने नामजद कर दी हैं FIR में कि वो खड़े थे। उन्होंने मुझे पकड़ लिया, मारा, पीटा, मुझ पर गोलियां चलाने की कोशिश की और फिर मुझे कहा कि तुम क्यों हुक्म नहीं मानते चेयरमैन साहब का, वो तुम्हारे अफसर हैं, वो जहाँ कहते हैं तुम्हें वो दस्तखत कर दो। और यहाँ फिर उन्होंने FIR में ये दर्ज भी किया, ऑडियो मैसेज भी आपने सुना कि अली हसन कहते हैं कि मैंने उनकी मिन्नतें की, वास्ते दिए कि आप खुदारा मुझे मारे ना, जहाँ आप कहते हैं मैं दस्तखत कर देता हूँ। ये
ایک واقعہ ہے اور بڑا ہی افسوسناک واقعہ ہے، اور اس سے پہلے بھی میونسپل کمیٹی جو لالا موسیٰ ہے اس کے حوالے سے ایسے ہی واقعات سوشل میڈیا پر وائرل ہو چکے ہیں، جہاں پہلے وجاہت صدیقی ہیں چیف افسر، ان کی جانب سے یہ الزام لگا کہ ان کو بھی چیئرمین بلدیہ نے ہراساں کیا کچھ ڈاکومنٹس پر دستخط کرنے کے لیے۔ اس کے بعد انم ڈار ہیں جو کہ اسی طرح ہی میونسپل کمیٹی لالا موسیٰ میں فائنانس آفیسر تھیں، ان کی طرف سے بھی ایک درخواست سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی کہ ان کو بھی چیئرمین بلدیہ لالا موسیٰ ندیم اصغر کائرہ نے کچھ ڈاکومنٹس پر اور بجٹ پر ان کی مرضی کے مطابق دستخط نہ کرنے کی پاداش میں 4 گھنٹے تک ایک مرد اہلکار کے ساتھ دفتر میں بند کیے رکھا اور انہوں نے بھاگ کر جان بچائی۔ تو یہ پے در پے ہونے والے واقعات کیا غمازی کرتے ہیں؟ کیا ہمارے سیاستدانوں میں برداشت ختم ہو گئی ہے، یا یہ کیا ٹرینڈ بن گیا ہے اس وقت ضلع گجرات کا؟ ناظرین، میری بات ہوئی فون پر علی حسن جو کہ مدعی مقدمہ ہیں اور جو کہ میونسپل کمیٹی جلال پور جٹاں کے میونسپل فائنانس آفیسر ہیں، MO فائنانس۔ ان سے میں نے پوچھا کہ کیا یہ واقعی پیش آیا ہے واقعہ جو سوشل میڈیا پر وائرل ہے؟ انہوں نے تصدیق کی کہ ہاں میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا، اور اس سے پہلے بھی ایسے واقعات ہوتے رہے ہیں لیکن چیزیں باہر نہیں آتی، اور ان کا یہ موقف تھا کہ میں اکثر چیئرمین بلدیہ سے کہتا تھا کہ ہم کوئی غلط کام نہیں کر سکتے جس کے لیے کل کو ہم اداروں کو جواب دیں اور ہم پھنس جائیں، لیکن چیئرمین صاحب کا اصرار تھا، تو اس وجہ سے میرے انکار پر آج انہوں نے میرے ساتھ اپنے گنڈے بھیج کر میرے دفتر میں نہ صرف یہ کہ مجھے زد و کوب کیا، مجھ پر پستولیں تانی، گولی چلانے کی کوشش کی، جو میں خوش قسمتی سے بچ گیا۔ تو اب جی انہوں نے یہ سٹینڈ تو لے لیا ہے۔ میری SHO تھانہ سٹی جلال پور جٹاں عدنان احمد سے بھی بات ہوئی، ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم کوشش کر رہے ہیں، تاحال ابھی تک کوئی ملزم گرفتار نہیں ہوا، اور اس FIR میں مشورے میں اماء میں نامزد کیا گیا ہے چیئرمین میونسپل کمیٹی جلال پور جٹاں ہاشم شاہ ان کا نام ہے جی، اور ان کو نامزد کر دیا گیا ہے مشورے پر، اور ان کے ساتھ جو ان کے 2 بندے ہیں مبینہ طور پر ان کو نامزد کیا گیا ہے۔ اس میں مختلف دفعات کے تحت کار سرکار میں مداخلت کا پرچہ بھی ہے، 337A2 وہ ان دفعات کے تحت مقدمہ بھی درج ہو چکا ہے۔ تو کچھ ذرائع یہ کہتے ہیں کہ میونسپل کمیٹی جلال پور جٹاں کے یہ جو فائنانس افسر ہیں جن کے ساتھ آج یہ واقعہ پیش آیا ہے، وہ خاصے ہراساں ہیں، خوف کا شکار ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے ہمت کر کے اس واقعے کے خلاف جو ان کے ساتھ پیش آیا FIR تو درج کروا دی ہے، لیکن اب آگے چل کر ان کو علم نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اور پولیس ان کو گرفتار کرتی ہے ملزموں کو یا نہیں گرفتار کرتی، اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی واضح کر دیا کہ انہوں نے آواز تو بلند کر دی ہے لیکن اب ان کی فیملی کو بھی ہراساں کیا جائے گا، اور ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اور ساتھ ناظرین انہوں نے یہ بھی واضح کر دیا کہ اس سے پہلے چونکہ انم ڈار جو ہیں ان کی بیچ میٹ ہیں، ان کے ساتھ بھی بلدیہ لالا موسیٰ میں ایسا ہی واقعہ پیش آیا، اور اب ان کی فیملی کو بھی ہراساں کیا جا رہا ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ سرکاری جو ملازمین ہیں اور اس رینک کے جو کہ آفیسرز ہیں، ان کو تحفظ کون فراہم کرے گا، اور کیا عوامی نمائندے جو گجرات کے ہیں وہ کیا اس پر آواز اٹھائیں گے، جو MNAs ہیں MPs ہیں؟ یہ ایک بڑا لمحہ فکریہ ہے اور سوالیہ نشان ہے اداروں کی کارکردگی پر۔ ناظرین، آج یہ جو واقعہ پیش آیا ہے جلال پور جٹاں میں میونسپل کمیٹی میں، کہ جہاں ایک نوجوان فائنانس افسر کو گن پوائنٹ پر مسلح افراد نے ان کے دفتر میں زد و کوب کیا، بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا، ان کی تذلیل کی اور بری طرح سے ان پر تشدد کیا، بندوقیں تان لیں اور گولی چلتے چلتے رہ گئی، ان کی خوش قسمتی کہ ان کی جان بچ گئی۔ سوال یہ ہے کہ کیا جلال پور جٹاں ضلع گجرات قبائلی علاقوں میں ہیں؟ کہ اب تو شاید قبائلی علاقوں میں بھی ایسا سلوک روا نہیں رکھا جاتا ہوگا سرکاری اہلکاروں کے ساتھ جس طرح اب گجرات میں یہ واقعات ہونے لگے ہیں۔ آج کا یہ واقعہ جس میں فائنانس افسر جو ہیں جلال پور جٹاں میونسپل کمیٹی کے، ان کے ساتھ جو کچھ ہوا، اور ان کی درج کردہ FIR کے مطابق اور ان کے بیان کے مطابق کہ یہ سب کچھ چیئرمین یونین کونسل میونسپل کمیٹی ان کی اماء پر یہ ان کے ساتھ سلوک کیا گیا، اور یہ بھی شکایات ہیں کہ ماضی میں بھی ایسا ہی ہوتا رہا اور ٹکراؤ کا ایک کیفیت چلی آ رہی تھی، اور جو یہ میونسپل کمیٹی کے فائنانس آفیسر ہیں ان کی پہلے بھی چپکلش تھی، اور چیئرمین کی ظاہر ہے جو بھی باتیں تھیں ان کے بقول کہ وہ ان کو کچھ جائز ناجائز منانے کے لیے مجبور کرتے تھے اور انہوں نے نہیں مانی تھی، تو انہوں نے پھر ان کے خلاف پہلے اینٹی کرپشن میں کرپشن کا کیس بھی دائر کر رکھا تھا، شکایت کر رکھی تھی کہ یہ فائنانس افسر جو ہے یہ کرپٹ ہے۔
تو یہ ساری چیزیں ہیں جی کہ یہاں پر ایک اور سوال بھی آتا ہے کہ جب آپ کو افسران بالا کو پتہ تھا کہ میونسپل کمیٹی میں یہ حالات چل رہے ہیں، چیئرمین کی فنانس آفیسر کے ساتھ نہیں لگ رہی، تو تدارک کیوں نہیں کیا گیا، ان کا تبادلہ وہاں سے کیوں نہیں کروا دیا گیا، رنجش کو مٹانے کی کوشش کیوں نہیں گئی کہ آج یہ ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ بہرحال سوال یہ ہے کہ گجرات میں لا اینڈ آرڈر کہاں ہے اور انتظامی ادارے کس ڈگر پر چل رہے ہیں، اور یہاں ایک سوال یہ بھی ہے کہ عوامی نمائندوں کو بھی تو سوچنا ہوگا کہ آخر ان کے اندر برداشت ختم کیوں ہو چکی ہے، اور وہ اس طرح قبائلی علاقوں جیسا سلوک اور آج 21ویں صدی میں انسانوں کے ساتھ جانوروں سے بدتر سلوک کیوں کرتے ہیں، یوں گن پوائنٹ پر انسانوں کی تذلیل کرنا پڑھے لکھے افسران کی۔ تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے معاشرے کے لیے، اور اگر معاشرہ کھڑا نہیں ہوتا اس کے ساتھ آج، تو پھر جنگل کا قانون ہی ہوگا جو گجرات میں رائج ہونے جا رہا ہے۔